ਮੇਜ਼ਬਾਨ ਦਾ ਸਾਹ ਨਾ ਘੁੱਟੋ। ਮੈਨੂੰ ਮੇਜ਼ਬਾਨ ਦਾ ਏਡਾ ਸਾਹ ਸੀ ਤਾਂ ਘੁੱਟੂਗਾ। ਕਾਹਦੀ ਕਾਲੀ ਆ ਸਾਰਾ, ਤੈਨੂੰ ਮੇਜ਼ਬਾਨ ਦਾ ਏਡਾ ਸਾਹ ਦੇ ਉਹਦੇ ਮੂੰਹ ਰੱਖ ਕੇ ਆਕਸੀਜਨ ਦੇ ਦੇ। جان جی آج آپ کی میری سہاگ رات ہے، مینوں تو لگتا میری آخری رات ہے جان، میں لوکاں کولوں بڑی گلاں سنیاں چیزاں جان، اے دسو تسی اج مینوں پاؤ گے کی؟ بہت چلیا تیری میموری تے لانا دے موکر دی جڑی موٹ ہوندی ہے زیادہ تکلیف دے ہوندی ہے، تینوں دا پتہ ہے؟ جی میں نہیں پتہ ہے، میں نہیں پتہ جی میڈم جا جی دسو اودے والوں موکر تے میرے والوں جھاڑو جڑی موٹ ہے، خبردار اودی عزت کر، اس میں اودی عزت لٹن دے چکر دے توئی نے دیکھا کیوں کرنی ہے عزت کے دے والے، بس عزت کرو بڑا پتر ہے میرا فون آیا سی بیٹے، فون آیا سی کنجر اپنے یہاں کے علاقے جان جی جی نہیں نہیں گل دا جواب دیو جی میری جان، جڑی ٹوپی ہے جی پال والی جگہ تے پائی دی تے تسی سر تے کیوں پائی؟ بیٹے ٹوپی چ بڑا فرق ہے گا، اے اونا دی ٹوپی او تن دی ٹوپی ہے، میں دو گھنٹے ہزار روپیہ خرچے میں گلا گلا جی نا فارغ کر دو، چلو فارغ ہو گیا، فارغ ہو گئی عمر ہی اتنی ہو گئی پتہ نہیں لگتا، چل ادھر ویڈیو بنائی ذرا میں فارغ ہوں گا، یہ نہیں بنانی دو نمبر پیچھے بیٹھی جی میرا ویاہ ہے پتا ہی نہیں
اج میں تھوڑا نا میرے نال نا یکم بھی کیا او چڑی چڑی والا او کی ہو گیا اپا اونجا نہیں کرنی ہے اپا اگلا ٹائم لگا اے دسو تسی کی پاؤ گے میں اے پد پائے رکھی جو سارے پاؤں میں بھی وہی پاؤنا جی میں کہڑا لکڑ کا بنوایا دو تولے تولے دے کانٹے جی ایک چھ انچ کا لاکڑ جی میری گل سن جڑا سیٹ تو بنوایا تو اپنی پہلی نہیں بنوایا جی وہ کہتی چھوٹا میں بڑا لے کے دو اتھے بہن نو لے کے پائے اونے ککو نہیں پایا پچھوں دی آپ دے چرگائی بنی رکھو جی سواگرات میری جان ہو میں بھی ہو گیا جی انیس صاحب جی جی آنا ذرا بات سن میں فارغ ہو گیا جان کدھر جائے گی میں جان لے لینی سیدھا تہاڈیاں گلاں گلاں تے ہوندی اوئے میرے اوئے آ سیٹ تو پھڑی ہے میڈم تہاڈیاں گلاں تے ہوندیاں رہن گیاں ہاں پوز بنیا انیس نو ٹھوک دے ایتھے وڈی کر دے فارغ ہے جی چلو اللہ کرے کہ فارغ ہوئی مریض آرام کر ناظرین آڈینس بھی دیکھے نہ تو کے لائیو کال ہے پلیز تھوڑا پیچھے پیچھے رہو لائیو میں جنہیں تک سارے پیسے نہیں پورے ہونے تو میں تن پتا نا ڈبا کیوں پایا انہیں اپنے پیچھے گاجر رکھی ہے ہاں جی کڑ کے منہ چ پا چل اللہ تیرے بھی پی گئی جی میڈم جی ہلو نا نیم نہ ہو گیا کیپیسٹی ہونی چاہیے کمزوری دی
یار صاف صاف گلا نہیں شیزا جی ہوں تو رواج ہی ہے ہی کچھ نہیں اج کل تو ہیپی لائف چیڑی چلو جی تن میرا اپنا فائدہ میرا نقصان پیچھے بیٹھے شکر کر تیرا بھلا ہی میں کوئی جارے لگا ہاں جی سہاگ رات منانی ہے وہ چیز میرے ہاتھ سے رکھو لہر بند کرو تو زاٹا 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 زنگی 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 فارغ ہو گیا کچھ دے دے نیف وہ تو افسر کی ٹکٹ نہیں پیا روڈ تو یہی ہے 10 روپے دے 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 ہاں انہاں دا بوا کینوں کہہ رہے تھانوں کہہ رہے نال ایک بندہ بن لا اپنے یار پیچھے پیچھے ہٹ سر پیچھے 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 مر گیا میں پیچھے ہوں چیزا او پہلے مسانے دا کمزور آ تو مرضی کری جا میں بھی اج بولیا ہاتھ رکھا سا بھی اتنے رکھایا مزہ آ رہا چیزاں کتی